अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया गया कि सर ज़िक्र क्या है और ज़िक्र इलाही की मक़दार क्या है। तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़िक्र इलाही की मक़दार तो कोई नहीं है, लामहदूद अल्लाह के लिए लामहदूद याद। ज़िक्र इलाही जो है अल्फाज भी हैं, एहसास ख्याल भी है और इसको बेशुमार बताया गया है। अल्लाह वालों ने बताया है कि ज़िक्र इलाही क्या है। एक तो ये है कि आवाज़ के साथ अल्लाह ताला का इस्म पुकारा जाए, सांस के अंदर और बाहर जाने के साथ अल्लाह अल्लाह किया जाए। इसको पासे नफ्स कहते हैं। अपने सांस की हिफाजत की जाए और सांस के आते अल्लाहू कहा जाए और सांस के जाते अल्लाहू कहा जाए। इसका पूरा एहसास किया जाए, ख्याल रखा जाए कि अल्लाहू कहा जाए। और ला इलाहा इल्लल्लाह भी ज़िक्र है। और ज़िक्र की एक बात ये भी है कि यानी नमाज कायम कर मेरे ज़िक्र के लिए, और अल्लाह के ज़िक्र के बेशुमार तरीक़े बताए गए हैं। अल्लाह की राह में चलने वाला मोहब्बत के साथ जो अमल कर रहा है वो भी ज़िक्र है। और अल्लाह की राह में फ़िक्र करना जो है ये भी ज़िक्र है। तकफुरून भी ज़िक्र है, तदब्बरून भी ज़िक्र है। और अल्लाह की राह में ख़र्च करना भी ज़िक्र है। अगर पैसे वाला आदमी ज़िक्र कर रहा हो तो अल्लाह वाला उसे कहे कि तू अल्लाहू कहता जा रहा है और पैसा खर्च नहीं करता, लिहाजा तुम्हारा ज़िक्र कबूल नहीं होगा। अल्लाह का हुक्म है कि यानी इंसान हरगिज़ नहीं फला पाएगा जब खर्च नहीं करेगा वो चीज़ जो पसंद है उसको। गरीब आदमी क्या खर्च करेगा? गरीब आदमी अपने दुख पर खामोश हो जाए तो ये भी एक तरह का खर्च है। इस खामोशी की बदौलत गरीब गनी हो जाता है। गरीब अगर अपने दुख पर खामोश हो जाए तो वो गरीब गनी हो जाता है। कभी भी अपने दुख पर लोगों की गवाही ना लो, दुख को खामोश कर दो और अपने गम को पी जाओ अल्लाह के लिए। और अल्लाह की राह में ये सोच कि ये मुसीबत उसकी तरफ से आई है। खुदा की तरफ से आने वाली चीज़ का मखलूक के सामने गिला ना करो और मखलूक के जुल्म का अल्लाह के सामने गिला ना करो। ये गरीब आदमी की सखावत है। ऐसा करने से उसका ज़िक्र शुरू हो जाता है। ज़िक्र का मायना है कि अल्लाह की राह में चलने का शऊर पैदा हो जाए। अल्लाह की राह में चलते हुए जो कुछ तुम कर रहे हो ये सब कुछ ज़िक्र में शामिल है। खैरात भी ज़िक्र में शामिल है, चलना भी ज़िक्र में शामिल है। अल्लाह के ज़ाकिरीन के लिए रोटी पकाने वाला तंदूरची भी ज़िक्र में शामिल है। ये पूरे का पूरा ज़िक्र है। और ये अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि असली ज़िक्र ये है कि इंसान ज़मानो मकान से अलग होकर खालिक कौनो मकान के ज़िक्र में ऐसा गुम हो जाए कि ला मकान बन जाए, बल्कि बिल्कुल इसके आलम में महव हो जाए। ये ज़िक्र की एक कैफियत है। इंसान इस हाल में हमा हाल हो जाता है। एक आदमी ज़िक्र में बड़ा महव कर दिया गया, चलते चलते उसको कहीं ठोकर लग गई तो खून निकल आया, तो उस खून में से जो भी ज़िक्र की आवाज़ आती थी इसके ज़िक्र की हद आपका शेख मुकर्रर करता है। मसलन शेख ने कहा कि अब ज़िक्र बंद कर दे। अब ये ज़िक्र बंद करना जो है ये इताअत है। जिस ज़िक्र से मना किया जाए वो ज़िक्र बज़ाते खुद आपको इताअत से बाहर ले जाएगा। ये मैं वार्निंग की बात बता रहा हूँ। मसलन कोई शख्स ज़िक्र में बहुत महव हो जाएगा तो वो नमाज के करीब नहीं जाएगा और अल्लाह के ज़िक्र में इतना महव हो जाएगा कि दुरूद शरीफ से भागेगा। ये मैं गौर करने वाली बात बता रहा हूँ। जो इंसान ज़िक्र में ज़्यादा मस्त हो जाए उसके करीब जाके फिर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो उसको ठंडक महसूस होती है, वरना वो सुनता नहीं दुरूद शरीफ। हालांकि दुरूद शरीफ का मायने अदब है, तो शेख के हुक्म के अलावा ज़िक्र बेबाकी में ले जाता है, तेज़ी में ले जाता है, उड़ा के ले जाता है, इधर का उधर कर देता है, उधर का इधर कर देता है। इसलिए ज़िक्र के लिए शेख का अमर होना चाहिए और जिसका अमर हो उसकी हिफाजत में होना चाहिए और उसकी सरपरस्ती में होना चाहिए। बेबाकी में ज़िक्र करते करते बाज़ औक़ात इंसान गुमराह हो जाता है। आप बात समझ रहे हैं? कहीं ऐसा ना हो कि जिक्र भी करते जाएं
اور گمراہ بھی ہو جائیں۔ اس لیے یہ ضروری بات ہے کہ کہیں آپ کا ذاکر ہونا شریعت سے ٹکرا نہ جائے۔ ایسے لوگ دیکھتے ہیں ہم نے، اس لیے ذکر کرتے وقت بڑی احتیاط چاہیے۔ ذکر شریعت کے اندر رہ کے کیا جائے اور کسی شیخ کے حکم سے کیا جائے اور کسی شیخ کی پناہ میں کیا جائے اور اس کے سہارے سے کیا جائے تاکہ منزل آسانی سے مل جائے۔ تو ایک اور صاحب فرماتے ہیں، سوال کرتے ہیں، اپنی ذات کے ساتھ کیسے سنسر ہوا جا سکتا ہے؟ تو حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، سب سے پہلے اپنے رشتوں کو پہچانو، ان رشتوں کے ساتھ صداقت کا تعلق رکھو۔ پھر جو آپ کا سیلف ہے، آپ کا یعنی یور سیلف، بلکہ یور ریئل سیلف، اس کو پہچانو۔ اس میں سے سب سے پہلے آپ کے رشتہ دار آتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں کو پہچانو۔ جو لوگ آپ سے تعلق رکھتے ہیں وہ آپ کا سیلف ہیں، ان کے ساتھ سنسیئر ہو جاؤ۔ آپ کے خیال کے مطابق آپ کے مرنے پر جن لوگوں کو غم ہونے کا امکان ہے، اپنی زندگی میں ان لوگوں کو خوشی ضرور دے جاؤ۔ یہ میری نصیحت ہے، ان لوگوں کو بعد میں صرف رونے کے لیے نہ چھوڑ جانا، ان کو تھوڑا سا رونے کا حوصلہ بھی دے جاؤ۔ بس اتنا سا کام کر لو تو یہ سنسیئرٹی ہے آپ کے اپنے سیلف کے ساتھ۔ ذرا جائزہ لو کہ آپ کے مرنے کے بعد کون افسوس کرے گا، انہیں اپنی زندگی میں ہی خوشی دے جاؤ۔ جس کو اپنی موت کا غم دے کے جانا ہے اسے زندگی میں خوشی دے جاؤ۔ جب موت کا غم دے کے جاؤ گے تو زندگی کی خوشی بھی تو دے کے جاؤ۔ یہ ہے سنسیئرٹی۔ اپنے بیہیویئر میں سنسیئر ہو جاؤ، یعنی جو آپ کہہ رہے ہو وہی کرو اور جو آپ کر رہے ہو وہی کہو۔ الفاظ اور اعمال میں تضاد نہ ہو۔ یہ سنسیئرٹی ٹو یور سیلف ہے، یعنی کہ جو کہہ رہے ہو وہی ہونا چاہیے۔ آپ کے الفاظ آپ کا باطن ہوں اور آپ کا باطن الفاظ میں آئے۔ آپ کا قول آپ کا حال ہو اور آپ کا حال آپ کا قول ہو، یعنی کہ اگر آپ اندر سے خوش ہو تو اوپر سے غم کی بات نہ بولو، اور اگر آپ کا اندر غمگین ہے تو اوپر سے خوشی نہ بولو۔ یہ ہے سنسیئرٹی۔ آپ کے الفاظ اور آپ کے حال میں فرق نہیں ہونا چاہیے، آپ کے ظاہر باطن کا فرق نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے پہلے آپ اپنے آپ کو پہچانو۔ بی ٹرو یور سیلف۔ سیلف کا مطلب ہے آپ کا خیال، احساس، پھیلاؤ، پیسہ اور وابستگیاں۔ وابستگیوں میں محبت بھی ہے، رشتے بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، اولادیں بھی ہیں۔ جو تعلق تمہاری رینج میں آئے وہاں سنسیئر ہو جاؤ۔ کہتے ہیں کہ سنسیئر آدمی جو ہے ہی از دا پارٹ آف ایوری ون ہوم ہی میٹس۔ لوگوں سے وہ اس قدر سنسیئر ہو جاتا ہے کہ ہر شخص چاہتا ہے کہ اس سے ملے، اور پھر اس کی انتہائی شکل جو ہے وہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ سنسیئرٹی کی انتہا ہے کہ کائنات کے ہر اسم کے لیے رحمت کا دعویٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جب آپ اپنی ذات کے ساتھ سنسیئر ہو جاؤ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ آپ مبالغہ کرو نہ کسر نفسی کرو۔ یہ دونوں غلط باتیں ہیں۔ کسر نفسی جو ہے یہ بعض اوقات پسند نہیں کی جاتی۔ اتنی کسر نفسی نہ کرو کہ تحقیر ذات ہو جائے۔ اپنے ساتھ حقارت کے الفاظ مت استعمال کرو اور مبالغہ بھی نہ کرو کہ دونوں جہان ہیں۔ آج میرے اختیار میں یہ لفظ کہنے والا ہر بے راہ دنیا چھوڑ کے چلا گیا، یہ بھی نہ کہا کرو۔ نہ مبالغہ ہو، نہ کسر نفسی ہو، نہ کنجوس بنو اور نہ فضول خرچ بنو۔ یہ ہے اپنی ذات سے سنسیئر ہونا، یعنی ماضی کا خیال رہے اور مستقبل کی بھی نظر ہو، اور جو آپ کی تحویل میں ہیں وہ بھی خوش رہیں، اور جن کی تحویل میں تم ہو وہ بھی خوش رہیں۔ تم جن کے ہو وہ بھی خوش رہیں اور جو تمہارے ہیں وہ بھی خوش رہیں۔ بس اتنی بات یاد کر لو، تمہاری ذات سنسیئر ہو جائے گی۔ بس اتنی بات یاد کر لو، تمہاری ذات سنسیئر ہو جائے گی، یعنی تم جن کے ہو وہ خوش رہیں اور جو تمہارے ہیں وہ خوش رہیں۔ جتنا تمہارا پھیلاؤ ہے وہاں تک خوشی ہو، ہاں وہاں تک سنسیئرٹی ہو، اور دشمن کے ساتھ دشمنی کرو اور دوست کے ساتھ دوستی کر لو۔
یہ ہے سنسیئرٹی۔ سنسیئرٹی کا مطلب ہے کہ ڈسمیولیشن نہ ہو اور سیمولیشن نہ ہو، یہ دونوں لفظ نہ ہوں۔ ڈسمیولیشن کا مطلب ہے کہ شوئنگ واٹ یو ہیو ناٹ، سیمولیشن کا مطلب ہے کہ کنسیلنگ واٹ یو ہیو ٹو بی، یہ دونوں کام نہ ہوں۔ حقیقت جو ہے اسے چھپاؤ نہیں اور جھوٹ جو ہے اسے بیان نہ کرو۔ اپنے بارے میں خوش گمانیاں نہ پھیلاؤ اور اپنے بارے میں بدگمانیاں نہ پھیلاؤ۔ تم اندر سے جتنے ہو اس سے کم ظاہر کرو، یہ ہے سنسیئرٹی۔ جتنا علم ہے اس سے ذرا کم بولو، جتنی دولت ہے اس سے اپنے آپ کو کم امیر ظاہر کرو۔ دولت چھپاؤ نہیں لیکن مبالغہ نہ پیدا ہو جائے، یہ ہے سنسیئرٹی۔ اور اگر زندگی میں سنسیئر ہو تو موت کے ساتھ بھی سنسیئر ہو جاؤ، بس دونوں کام کر لو۔ زندہ رہو تو مرنے کا انتظار رہے اور موت سے اتنا نہ ڈرو کہ زندگی ناممکن ہو جائے۔ زندگی گزارو یقین کے ساتھ اور موت پر اعتماد رکھو۔ موت سے اتنا ڈرنا نہیں ہے کہ زندگی سے مایوس ہو جاؤ اور یہ بھی نہ ہو کہ موت سے غافل ہو جاؤ، یہ ہے سنسیئرٹی۔ تو بڑی اچھی بات ہے اپنی ذات کے ساتھ سنسیئر ہونا، اپنی ذات کی وابستگیوں کے ساتھ سنسیئر ہونا اور ہر ایک کے ساتھ سنسیئر ہونا۔ اچھے لوگ ایسا ہی کرتے ہیں۔ اللہ کریم حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو بلند فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔